बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला महम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नहीद अहमद जिलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहले खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पर भी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। इमरान खान ने नवाज़ शरीफ को बड़ा चैलेंज कर दिया और नून लीग को ग्रीन सिग्नल मिल गया। पीपल्स पार्टी नून लीग पर बरस पड़ी। इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात कर लेते हैं पीपल्स पार्टी की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के फैसल कुंडी, उन्होंने अपने एक बयान में ये कहा कि मियां नवाज़ शरीफ साहब का पाकिस्तान से जाना और मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब का पाकिस्तान वापस आना तमाम डील का नतीजा है। यानी जब मियां साहब पाकिस्तान से बैरून मुल्क गए तब भी वो डील के ज़रिए गए थे बकौल ख्वाजा आसफ़ कि हमें जनरल बाजवा साहब ने मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब को इलाज के लिए बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दी थी। ये तस्दीक कर दी है ख्वाजा आसफ़ साहब ने। बकौल फैसल कुंडी, उन्होंने कहा कि मियां साहब जब वापस आए हैं तब भी वो डील का हिस्सा है, डील करके मुल्क पाकिस्तान वापस आए हैं। क्यों? क्योंकि मरियम नवाज़ साहबा अपने हर जलसा, हर बयान, हर तकरीर में लेवल प्लेइंग फील्ड मांगती थी। जिनकी मर्ज़ी के मुताबिक उनको लेवल प्लेइंग फील्ड अता कर दी गई है और मियां साहब वापस आए हैं। जिस तरह एक इश्तिहारी मुजरम का इस्तकबाल किया गया, एसी, डीसी, नादरा, एयरपोर्ट, अदलिया, तमाम ने हुकूमत जो रियासत है मुल्क पाकिस्तान की, उसने जिस तरह उस मुजरम इश्तिहारी को प्रोटोकॉल दिया, ये आइन जो आइन पाकिस्तान है, जो कानून पाकिस्तान है, उसका जनाजा निकाल दिया गया। यानी इस तरह के मुजरम को इस तरह प्रोटोकॉल में मुल्क पाकिस्तान में आने की इजाज़त देना, गिरफ़्तार ना करना, जो बायोमेट्रिक है वो एयरपोर्ट पे जाके करना, तो ये पाकिस्तान के आइन और कानून के साथ खलवाड़ किया गया है। ये नाज़रीन इकराम फैसल कुंडी साहब ने बाकायदा अपने बयान में कहा है। उन्होंने कहा कि अब मियां साहब वापस आए और उन्होंने जो तकरीर की है उस तकरीर में उन्होंने अपना कोई बयानिया पेश नहीं किया। उनकी तकरीर को देखते हुए साफ नज़र आ रहा था वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनने के लिए अपनी CV पेश कर रहे थे। उनकी तकरीर नहीं थी, उनकी वो CV पेश करने की तस्वीर थी कि मुझे वज़ीर आज़म पाकिस्तान बना दें। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी कहा कि एक शख्स की खातर अब आप 25 करोड़ आवाम को उनके हक़ से, वोट के हक़ से महरूम नहीं रख सकते। आपको चाहिए कि जनवरी में मुल्क पाकिस्तान में इलेक्शन करवाएं, आवाम का हक़ उन्हें दें, वो चाहें जिसको मर्ज़ी मुंतखब करें वोट के ज़रिए। तो नाज़रीन इकराम, यूँ पीपल्स पार्टी तो बरस पड़ी है अपने तादी जो साबका तादी थे मुस्लिम लीग नून, उन्होंने साफ कह दिया कि ये डील के ज़रिए गए थे, डील के ज़रिए वापस आए हैं। इनको मुकम्मल तमाम तरह की सहूलियात रियासत पाकिस्तान दे रही है जो सब के सामने है। तो नाज़रीन इकराम, अब बात कर लेते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। मियां साहब जैसे ही आए, जलसा किया, तकरीर की, आज वो रायविंड में मुलाकातें भी करने में मसरूफ़ हैं। माशाल्लाह उनकी सेहत ठीक हो गई है, क्योंकि लंदन में गए थे इलाज मालजा के सिलसिला में, तो लग यूँ रहा है कि उनकी इलाज जो है वो ठीक हो गया, बिल्कुल मुकम्मल फ़िट हैं। अब सियासत चमका रहे हैं, पूरी सियासी मुलाकातें कर रहे हैं। तो नाज़रीन इकराम, जो मुस्लिम लीग नून के साबिक़ वज़ीर हैं, उन्होंने तो बाकायदा ये कहना शुरू कर दिया कि मियां साहब आइंदा वज़ीर आज़म होंगे और हुकूमत जो है मुस्लिम लीग नून ही बनाएगी। ये गारंटी हमें मिल चुकी है, यानी ग्रीन सिग्नल जो है वो मुस्लिम लीग नून को मिल चुका है कि मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान और पाकिस्तान में आइंदा जो हुकूमत बनने जा रही है वो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बनेगी। तो नाज़रीन इकराम, ये तो मुस्लिम लीग नून के जो साबिक़ वज़ीर हैं, मशीर हैं, वो बड़े
کھلے الفاظ میں بتا رہے ہیں لوگوں کو ہماری ڈیل ہو چکی ہے۔ تو ناظرین اکرام، اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ میاں صاحب نے ایک جلسہ کر لیا، اگر جلسوں کا دیکھیں صورتحال جلسوں کی، کہ جو جلسے پاکستان تحریک انصاف پاکستان میں کر چکی ہے خان صاحب کے گرفتار ہونے سے پہلے، وہ ایک تو قابل تعریف ہیں، ایک جتنے بڑے جلسے تھے وہ کسی اور جماعت نے اتنے زیادہ اور اتنے بڑے بڑے جلسے نہیں کیے۔ اب نون لیگ ایک جلسہ کر کے 2 ماہ کی تیاری کرنے کے بعد، تمام ریاستی سہولیات انہیں ملنے کے بعد، تمام طرح کے اداروں نے ان کی مدد کی، تو ایک جلسہ انہوں نے کر دیا۔ تو اب ایک جلسے کے بعد وہ یہ کہنا شروع ہو جائیں کہ حکومت آئندہ بننے والی جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی ہے، تو یہ کیسے پاکستان کی عوام 25 کروڑ عوام جو ہے وہ کیسے تسلیم کر لے کہ حکومت نون لیگ کی بننے جا رہی ہے؟ کس طرح؟ حکومت تو بنانی ہے عوام پاکستان نے، ووٹ دینا ہے عوام پاکستان نے، نظام پاکستان نے کسی کی حکومت نہ بنانی ہے، نہ اس پوزیشن میں ہے ملک پاکستان اس وقت کہ نظام پاکستان کسی کو جس کو دل چاہے اس کو وزیر اعظم بنا دے۔ عوام پاکستان نے ووٹ کاسٹ کرنا ہے۔ عوام پاکستان، اگر آپ زمینی حقائق دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو 16 ماہ میں ظلم و زیادتی ہوئی، اس سے قبل ماضی میں کسی سیاسی جماعت کے ساتھ اس طرح کی ظلم و زیادتی نہیں ہوئی۔ اس کے باوجود خان صاحب کو اندر کر دیا گیا، گرفتار کر دیا گیا، لیکن ان کی مقبولیت کم ہونے کی بجائے بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ اب جو نون لیگ کے 2 احباب ہیں، میں نے ان سے بھی پوچھا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ووٹ کا حقدار اگر ہے اس وقت تو سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب ہے، کیونکہ وہ ڈٹ کے جیل میں بیٹھے ہیں، نہ ڈیل کر کے وہ گئے اور نہ جائیں گے، یہ ہمیں بھی یقین ہو گیا ہے۔ لیکن دوسری جانب میاں محمد نواز شریف صاحب 1 دفعہ نہیں 2 دفعہ ڈیل کر کے چلے گئے ملک پاکستان سے، دوبارہ واپس آئے ہیں، اور اب یہ ان کے وزیر مشیر کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ حکومت آئندہ جو بنے گی وہ مسلم لیگ نون کی بنے گی۔ تو یہ کس طرح ممکن ہو سکتا ہے؟ اگر زمینی حقائق دیکھیں تو اس وقت جتنے بھی گیلپ سروے ہوئے ہیں ان میں بھی دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف باقاعدہ پہلے نمبر پہ آ رہی ہے، جو اس کا ریکارڈ ہے وہ اس پہ قائم ہے، اس کی مقبولیت میں کمی نہیں آ رہی، البتہ اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہ صورتحال ہے نون لیگ کی، وہ تیاری کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ حکومت ہم نے بنانی ہے، لیکن یہ تو الیکشن میں پتہ چلے گا کہ الیکشن، ابھی تو یہ نہیں کسی کو پتہ کہ الیکشن کب ہونے ہیں۔ الیکشن میں پتہ چلے گا کہ حکومت اگر نون لیگ بناتی ہے تو پاکستانی عوام کس طرح تسلیم کرے گی کہ یہ حکومت جو بنی ہے یہ بالکل جائز بنی ہے۔ اب پاکستان میں جو موجودہ حالات ہیں، ان میں ملک پاکستان میں سیاسی اور معاشی استحکام لانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ملک پاکستان میں جو صاف شفاف منصفانہ الیکشن کروائے جائیں، تاکہ جس کی حکومت بنے وہ اپنی حکومت مضبوطی کے ساتھ بنانے میں کامیاب ہو پارٹی، اور ملک پاکستان کی معیشت کو جو ہے وہ 4 چاند لگائے، ترقی کے منازل پر ملک پاکستان کو لے کر جائے۔ یہ اس وقت بہت اہم جو ہے وہ ضرورت ہے ملک پاکستان کی۔ اگر منصفانہ الیکشن نہیں ہوتے تو نہ تو پاکستانی قوم اسے تسلیم کرے گی، نہ سیاسی پارٹیاں تسلیم کریں گی، پھر حالات زیادہ خراب ہوتے ہوئے نظر آئیں گے ملک پاکستان میں، اللہ نہ کرے۔ تو ناظرین اکرام، دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور وائس چیئرمین عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب پہ آج فرد جرم عائد کر دی ہے خصوصی عدالت کے جج ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب نے۔ انہوں نے باقاعدہ تیاری کر کے آئے تھے، فرد جرم عائد کر دیا، لیکن ناظرین اکرام، عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب نے جو فرد جرم ان پہ عائد ہوئی ہے اس کے صحت جرم سے باقاعدہ انکار کر دیا ہے، اور خان صاحب نے یہ فرمایا ہے کہ یہ سائفر والا کیس سرے سے بنتا ہی نہیں۔ سائفر، وہ جو کاغذ تھا، وہ جو خط تھا، وہ ٹکڑا تھا، وہ تو سامنے لایا ہی نہیں گیا کہ یہ لکھا ہے خط پہ، آپ نے اس کے الٹ دنیا کو جو ہے پاکستانی قوم کو بتایا ہے، تو وہ تو سامنے لائیں، وہ ہے ہی نہیں، کیس بنتا ہی نہیں۔ یہ مکمل ڈیل ہے، نواز شریف کا جو لندن پلان تھا اس کا یہ حصہ تھا کہ خان صاحب کو آپ نے بند کرنا ہے، کیسوں میں ان کو جیل میں کرنا ہے، گرفتار کر کے، تب مجھے پھر رعایت ملے، میں پاکستان آؤں۔ انہوں نے کہا کہ دیکھیں، ریڈ کارپیٹ پہ استقبال کیا جا رہا ہے ایک مجرم کا، بائیو میٹرک جو ہے وہ ایئرپورٹ پہ جا کے کروائی جا رہی ہے،
یہ کون سا پاکستان کا قانون ہے کہ مجرم کو گرفتار کرنے کے بجائے جس پہ جرم ثابت ہے، مجرم ہے، ملک سے بگوڑا تھا، اس کو دیکھیں آپ کس طرح پروٹوکول، پوری ریاست جو ہے وہ تمام ادارے پروٹوکول میں اس کو پاکستان آنے دے رہے ہیں، دوسری جانب ہم پہ یہ من گڑت جھوٹے کیس بنائے جا رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ میرا کھلا چیلنج ہے نون لیگ کو، جو انہوں نے جلسہ کیا ہے، آپ مجھے جلسے کی ہماری پارٹی کو اجازت دیں اور مجھے اجازت دیں کہ میں جیل میں بیٹھ کر تقریر کروں، تو دیکھیں اس سے 100 گنا مسلم لیگ نون کے جلسے میں جو لوگ لائے گئے اس سے 100 گنا زیادہ لوگ ہمارے جلسے میں آئیں گے۔ انہوں نے کھلا چیلنج کر دیا مسلم لیگ نون کو کہ آپ مجھے صرف جیل سے بیٹھ کر تقریر کرنے کی اجازت دیں۔ انہوں نے کہا کہ ہماری جو پارٹی ہے اس کے خلاف جو کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، پکڑ دکڑ کی جا رہی ہے، ظلم و زیادتی کی جا رہی ہے، یہ ہمیں بالکل قابل قبول نہیں، یہ صرف اور صرف نون لیگ کے لیے کیا جا رہا ہے، لندن پلان کا یہ حصہ ہے۔ میں اس سے قبل عارف علوی صاحب کو بھی بتا چکا ہوں۔ تو ناظرین اکرام، یہ معاملات چل رہے ہیں۔ آج تک کے لیے دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔